हेलो बच्चों, मैं कुलबीर सिंह टीचर गवर्नमेंट यूपीएस तरबौनी से। आज की इस वीडियो में हम क्लास 8 के उर्दू से ये सबक एक नज़म जो है ये पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है खाके वतन। खाके वतन बोलते हैं सरजमीन, मिट्टी जिसमें हम रहते हैं। चलो हम इसको पढ़ते हैं। मोहब्बत है खाके वतन से हमें, मोहब्बत है अपने चमन से हमें अपने वतन से, हमें अपनी मिट्टी से, हमें अपनी सरजमीन से मोहब्बत है। हमें अपने वन बागों से मोहब्बत है। हमें अपनी सुबहों से शामों से प्यार, हमें अपने शहरों के नामों से प्यार। हमें अपनी सुबहों से और अपनी शामों से हमें प्यार है। हम अपने शहरों से और उनके नामों से भी प्यार करते हैं। हमें प्यार अपने हर एक गांव से, घने बरगदों की घनी छाँव से। हमें अपने हर एक गांव से प्यार है, और हमें जो बरगद जो होते हैं उनकी जो घनी छाँव जो होती है उससे भी हमें प्यार है। हमें प्यार अपनी इमारत से, हमें प्यार अपनी इमारत से, हमें प्यार अपनी रवायात से। हमें अपनी हर एक चीज़ से, जिस चीज़ के साथ हम जुड़े हुए हैं उनसे हमें प्यार है। हमें अपनी इमारतों से, अपने रहन सहन से, हमें हर चीज़ से हम प्यार करते हैं। सलामत रहें अपने दश्त व दमन, रहे गनगनाता हमारा गगन। हमारी जो फ़िज़ा है, हमारे जो जंगल बाग व वन हैं वो हमेशा सलामत रहें, और हमारी फ़िज़ा जो है वो गुनगुनाती रहे। निगाहें हिमालय की ऊंची रहें, सदा चांद तारों को छूती रहें। हिमालय की जो ऊंचाई जो है, जो खूबसूरती जो है, वो हमेशा वो आसमां को छूता रहे, वो हमेशा खिलता फुलता रहे, उसकी खूबसूरती जो है वो हमेशा बरकरार रहे, और वो लहलहाता रहे, और वो इसी तरह से जो खिलता फुलता रहे, और उसकी जो ऊंचाई है वो ऐसे ही बनी रहे, हम उसको निहारते रहें। चमकता दमकता रहे शीशनाग, रहे वादियों में चिनारों की आग। और जो शीशनाग जो चश्मा जो है वो भी चमकता दमकता रहे, और हमारी जो वादियाँ हैं और इन वादियों में जो चिनार के जो दरख्त हैं वो भी खिलते फुलते रहें, वो भी इसी तरह लहराते रहें। लुटाती रहें अपनी लुटाती रहें अपने नैनों का मद, ये सुबह बनारस ये शाम अयोध्या। हमारी जो सुबह, जो बनारस की सुबह और अयोध्या की जो शाम है वो इसी तरह से खूबसूरती बखेरती रहे। इसी तरह से लोग वहाँ खुशी खुशी ज़िंदगी बसर करते रहें। रहे सुरखरू सिकरी के महल, ये नीनी की झीलें, ये नीनी की झीलों में खिलते कवल। और जो सिकरी के जो महल जो हैं वो भी इसी तरह से बरकरार रहें, और जो नैनी के जो झीलें हैं उनमें वो कंवल के फूल जो हैं वो हमेशा खिलते रहें। नहाता रहे नर्म किरणों में ताज, रहे ता क़यामत मोहब्बत की लाज। और जो ताज महल जो है उसकी जो रौनक जो है वो हमेशा इसी तरह से बरकरार रहे। उसमें जो सूरज की जो सुंदर सुंदर सी किरणें जो पड़ती हैं वो हमेशा उस पर पड़ती रहें, और क़यामत तक उसकी जो रौनक है वो इसी तरह से बरकरार रहे, लोग उससे इसी तरह से मोहब्बत करते रहें। अजंता के बुत रक़स करते रहें, हंसी गार तारों से भरते रहें।
اور اجنتا کے جو بت جو ہیں اجنتا میں، لوگ اسی طرح سے ان کو نہارتے رہیں، وہاں لوگ جاتے رہیں، وہ خوبصورتی بکھیرتے رہیں، اور وہاں کی جو غاریں ہیں وہ ان میں جو رونق جو ہوتی ہے وہ اسی طرح سے برقرار رہیں مسکراتی ہنسی وادیاں، رہیں شاد جنگل کی شہزادیاں، اور ہماری جو وادیاں ہیں وہ اسی طرح مسکراتی رہیں، اسی طرح خوبصورتی بکھیرتی رہیں، اور جنگل جو ہیں وہ بھی اسی طرح سے لہلہاتے رہیں، ہری کھیتیاں لہلہاتی رہیں، جوان لڑکیاں گیت گاتی رہیں، اور ہماری کھیتیاں جو ہیں وہ ایسے لہلاتی رہیں، اسی طرح سے خوش رہیں جیسے کہ جو جوان لڑکیاں گیت گاتی ہیں، ٹھیک ویسے ہی وہ بھی ان کی طرح لہراتی رہیں، لہلاتی رہیں، لہکتا رہے سبز میدان میں دھواں، لہلہاتا رہے سبز میدان میں دھان، زمینوں پہ بچھتے رہے آسمان، اور یہ دھان جو ہے یہ کھیتوں میں اسی طرح سے لہکتے رہیں جیسے کہ وہ ان میں آسمان بچھا ہوا ہے، کھیت ایسے ہی کیا کرتے رہیں، ایسے ہی لہکتا رہے، دھان کا جو کھیت ہے ایسے ہی لہکتا رہے جیسے کہ ان میں آسمان بکھرا ہوا ہے، یا آسمان ان میں بچھا ہوا ہے، مہکتے رہے سبز آموں کے بور، اڑاتی رہے پینگ جھولوں کی ڈور، اور جو آم جو ہیں، آموں کے جو درخت جو ہیں وہ بھی ایسے ہی مہکتے رہیں اور اپنی خوبصورتی جو ہے وہ بکھیرتے رہیں، رہے یہ دیوالی کی جگمگ بہار، منڈیروں پہ جلتے دیوں کی قطار، اور دیوالی میں جو دیے جلتے ہیں وہ ٹھیک ایسے ہی جلتے رہیں اور اپنی خوبصورتی بکھیرتے رہیں، فضا روشنی میں نہاتی رہے، ہماری زمین جگمگاتی رہے، اور ان دیوں کی روشنی سے ہماری جو زمین ہے وہ ہر وقت ایسے ہی جگمگاتی رہے آسماں پر دمکتا ہلال، رہے عید کا مسکراتا جمال، گلے سے گلے لوگ ملتے رہیں، دلوں کے جواں پھول کھلتے رہیں، اور ہر وقت یہاں عید جیسا ماحول بنا رہے، ہر ایک دوسرے سے پیار سے محبت سے پیش آئے، ہر ایک دوسرے کی عزت کرے، اور جو عید کا چاند جو ہے یہ ہمیشہ ہمیں دکھتا رہے، نظر آتا رہے، تاکہ ہمارے دلوں میں جو یہ نفرتوں کے دیے ہیں وہ بجھ جائیں اور ہم ایک دوسرے سے پیار سے رہ سکیں، رہے دوم ٹائیگور و اقبال کی، رہے شان پنجاب و بنگال کی۔ اب جو ٹائیگور اور اقبال کی جو مقبولیت ہے وہ ایسے ہی رہے، اور ہماری جو دو اسٹیٹیں جو ہے پنجاب اور بنگال، اس کی جو شان ہے وہ بھی اسی طرح سے برقرار رہے نام اپنے ادب کا بلند، دلوں میں سمایا رہے پریم چند، اور پریم چند شاعر جو ہے اس کا جو نام ہے وہ ہر ایک کے دل میں چھایا رہے، کیونکہ اس نے ادب کی جو دنیا جو ہے اس میں ایک الگ ہی مثال جو ہے اس نے بنائی ہوئی ہے، کیونکہ اس نے بہت سے کارنامے جو ہیں وہ انجام دیے ہیں، اس نے بہت کچھ جو ہے لکھا ہے، اور آج بھی لوگ اس کے جو کارنامے ہیں ان کو پڑھ کے اس کو یاد کرتے ہیں، سدا زندگانی غزل خواں رہے، زمانے میں غالب
کا دھواں رہے۔ اور غالب جو ہے اس کی غزلیں ہمیشہ جو ہیں لوگ زندگی بھر ان کو سنتے رہیں، گاتے رہیں، اور غالب جو ہے وہ ہر ایک کے دلوں میں چھاتا رہے۔ یہ جو نظم تھی یہ جان نثار اختر نے لکھی تھی۔ آج کی اس نظم میں ہم اتنا ہی پڑھیں گے، اپنی جو نیکسٹ ویڈیو ہوگی اس میں ہم اس کے سوالات لکھیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، تھینک یو، شکریہ۔